किसी बाइक से तीन अफराद हों, एक गाड़ी पर बैठे हों, हेलमेट ना लगाए हों और पहुँचें किसी चौराहे पर जहाँ पर ट्रैफिक पुलिस खड़ी हो और आपको बगैर हेलमेट के देखे, तो सबसे पहले आपको रोकेगी, आपके सामने आकर पहला काम यही करेगी कि आपको चाबी निकाल लेगी। यही काम रसूल खुदा ने किया कि पहले उनके कजाओं को ले लो ताकि ये भाग ना सकें। अब और वो रोकती क्यों है, क्यों रोका उन्होंने? क्योंकि आपने 3 लोग थे एक गाड़ी पर, क्योंकि 3 लोग कानूनन जुर्म हैं। अज़ीज़ान गिरामी, कानूनन 3 लोग, हुकूमत ने भी कानूनन 3 लोगों को मुजरिम करार दिया है। अगर कोई इस तरह सवारी करे एक बाइक पर, तो अब वो ये तो कानूनन भी मुजरिम हो गए। हमारे यहाँ भी मुजरिम, हम भी मानते हैं कि 3 लोग कानूनन भी मुजरिम हैं, वैसे भी मुजरिम हैं। खैर रसूलुल्लाह ने वही चीज़ क्या नाम है पहले क्या किया कि उनके कजाओं को ले लिया ताकि ये लोग जा ना सकें। कजाओं को लेने के बाद उसका मेंबर बनवाया और उससे मौलाए कायनात को बुलाया और कहने लगे कि आज से क्या नाम मन कुन तो मौला हो फ़अली मौला, जिसका मैं मौला हूँ उनके ये अली मौला हैं। और है परवरदिगार तू उसकी मदद कर जो अली की मदद करे, तू उसको दोस्त रख जो अली को दोस्त रखे, तो उसको दुश्मन रख जो अली को दुश्मन रखे। अच्छा, उससे पहले क्या हुआ? रसूल अल्लाह ने इस कड़ी धूप में आखिर इतनी गर्मी में क्यों कहा? यानी उन पर भी प्रेशर था, अल्लाह की तरफ से प्रेशर था, वरना रसूल अल्लाह को भी ये चीज़ रसूल अल्लाह ने पहले भी ऐलान कर चुके थे। रसूल अल्लाह कोई आज नई बात नहीं बता रहे थे, जैसा कि मैंने अभी बताया कि रसूल अल्लाह इसे 12 ये इस चीज़ का ऐलान कर चुके हैं। लेकिन उस कड़ी हुई धूप में जहाँ लोग थके हुए हैं, हज करके वापस आ रहे हैं, आखिर क्या वजह थी कि रसूल अल्लाह ने उस तपती धूप में लोगों को रोक लिया? क्योंकि उनकी नबूवत ख़तरे में थी, रसूल अल्लाह की नबूवत ख़तरे में थी। रसूल अल्लाह ने उस वक्त इतनी उनके ऊपर इतना प्रेशर डाला कि अगर तुमने जो मैंने तुम पर नाजिल किया अगर तुमने वो ना पहुंचाया तो तुम्हारी नबूवत, तुम्हारी ये 23 साल मेहनत ज़ाया हो जाएगी। अब उसमें रसूल अल्लाह ने नमाज पहुंचाई, रोज़ा पहुंचाया, हज पहुंचाई, ज़कात पहुंचाया, लोगों के साथ सिले रहमी दिखाई, ये सब के सब बर्बाद हो जाता अगर मौलाए कायनात की विलायत उन्होंने ना पहुंचाते। तो उस वक्त अज़ीज़ान गिरामी, अब आप तवज्जो फरमाएँ, इस चीज़ पर गौर फरमाएँ कि मैं आपके सामने एक नुक्ता अर्ज़ करता चलूँ कि मौलाए कायनात की विलायत हमारे दरमियान इतनी अहम है कि जब रसूलुल्लाह की नबूवत सही और सालिम ना रह सकी, बाकी ना रह सकी, अगर उन्होंने इस चीज़ को ना पहुँचाया, उनकी नबूवत ख़तरे में आ गई, तो हमारी ये नमाज, हमारे ये रोज़े, हमारे ये ज़कात, हमारे ये खुम्स, ये क्या रहेंगे अगर हमारे पास विलायत मौलाए कायनात ना रहे? तो सब बेकार है, सब बेकार और सब ज़ाया चली जाएंगी अगर हमारे पास विलायत मौलाए कायनात नहीं रहेगा। तो इसीलिए सबसे ज़रूरी है, मैं आपके सामने ये अर्ज़ करता चलूँ कि आप इस चीज़ को गौर करें और देखें कि आप सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास विलायत नहीं है, आपके पास मौलाए कायनात की विलायत नहीं है और उस चीज़ पर आप अमल नहीं कर रहे हैं, उनके बताए हुए रास्ते पर अमल नहीं कर रहे हैं, जैसा कि रसूलुल्लाह की हदीस है कि आपको अगर जन्नत में जाना और उस रास्ते पर जाना, हम तक आके मिलना है अगर, तो आपको किताब और हमारी अहले बैत से मिलकर रहना पड़ेगा, मुतमस्सिक रहना पड़ेगा। तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम किताब को भी लेकर चलें और अहले बैत को भी लेकर चलें, ना कि हम उनकी बातों पर अमल करें जो ये कह रहे हैं कि हस्बुना किताब अल्लाह, हमारे लिए अल्लाह की किताब काफ़ी है। अज़ीज़ान गिरामी, अब हम पर लाजिम है कि हम भी इसी तरह मौलाए कायनात, जिस तरह हमारे इमाम ने सिखाया कि हम लोगों के साथ किस तरह सिले रहमी करें, मौलाए कायनात ने बता दिया कि किस तरह हमें लोगों के दरमियान रहना है, अपना मफाद नहीं देखना है और वो चीज़ें नहीं देखी, हमें वो काम अंजाम देने हैं कि जिससे इस्लाम सही और सालिम रहे और बाकी रहे, उस पर कोई ज़रर ना आए। अपने मफाद के लिए हमें इस्लाम को ख़तरे में, इस्लाम को नुकसान नहीं देना है और हमें वो चीज़ें अमल करनी चाहिए, वो चीज़ें करनी चाहिए जो चीज़ मौलाए कायनात ने हमें बताई है। कोशिश करूँगा कि मैं पहले ख़ुद उस पर अमल करूँ और उन चीज़ों को करूँ और अंजाम दूँ। बस अज़ीज़ान गिरामी, यही चीज़ है, यही विलायत है जिसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने
باقی رکھا اور بچایا کربلا کے میدان میں۔ عزیزان گرامی، جب امام حسین مدینہ چھوڑ رہے تھے تو سب سے پہلے نانا کی قبر پر جاتے ہیں۔ نانا کی قبر پر جا کے امام حسین پہنچتے ہیں اور گریہ کرنے لگتے ہیں کہ اے نانا، تیرا نواسہ اب جا رہا ہے کربلا کے میدان میں۔ اے نانا، تیرا نواسہ تیرا یہ مدینہ چھوڑ کر جا رہا ہے، اب واپس نہ آئے گا۔ امام حسین اپنے خانوادے کو جمع کرتے ہیں اور جانے لگتے ہیں۔ اس سے پہلے انہوں نے چاہا کہ میں نانا کی قبر کی زیارت کر لوں۔ امام حسین جب نانا کی قبر پر پہنچتے ہیں تو کیا میر انیس کہتے ہیں کہ جنگل میں دل کے پیاروں کی بستی بسائے گا، نانا حسین نم نم مدینے کو آئے گا۔ امام حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں عزیزان گرامی۔ جب وہ جاتے ہیں تو میر انیس نے کہا کہ جنگل میں دل کے پیاروں کی بستی بسائے گا، نانا حسین نم نم مدینے کو آئے گا۔ پھر امام حسین وہاں سے جدائی لیتے ہیں، وہاں سے الوداعی لیتے ہیں اور جانے لگتے ہیں اماں کی قبر پر۔ ارے امام حسین اس طرح اماں کی قبر پر جاتے ہیں جیسے کچھ 6 مہینوں کا بچہ گھٹنیوں کے بل چلتا ہو، اور وہ اماں کی قبر پر جا کر اس طرح لپٹ جاتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں کہ اماں لہو لوہان کفا، اماں لہو لوہان چمن دیکھنے چلو، زینب کے بازوؤں میں رسن دیکھنے چلو، زینب کے بازوؤں میں رسن دیکھنے چلو۔ اور امام حسین کی آنکھوں سے اشک جاری رہتے ہیں۔ امام حسین وہاں پر قبر پر اس طرح لپٹے رہتے ہیں۔ پھر امام حسین نے الوداعی لی۔ الوداع لینے کے بعد امام حسین نے مدینہ چھوڑا۔ مدینہ چھوڑنے کے بعد امام حسین کربلا میں داخل ہوتے ہیں، اور آخر کار عصر عاشور آتی ہے جب سب انصار و اصحاب شہید ہو گئے، کوئی نہ باقی رہا۔ پھر امام حسین تنہا بچے اور چاہا کہ اب میں جاؤں مقتل میں۔ اپنی بہنوں سے کہا کہ اے میری بہنوں، اب میں یہاں سے الوداعی لیتا ہوں، اب میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں۔ کہ امام حسین جب جانا چاہتے ہیں تو بہنوں نے کہا کہ اے بھیا ہم حلقہ بناتے ہیں اور آپ اس کے درمیان سے جائیے، آپ اس کے درمیان سے جائیے۔ تو کیا کہتے ہیں کہ ایک شعر ہے کہ شبیر برآمد ہوئے یوں خیمے کے در سے، شبیر برآمد ہوئے یوں خیمے کے در سے، شبیر برآمد ہوئے یوں خیمے کے در سے، جس طرح نکلتا ہو جنازہ بھرے گھر سے، جس طرح نکلتا ہو جنازہ بھرے گھر سے۔ ارے امام حسین اب خیمے سے باہر نکلتے ہیں اور کیا دیکھتے ہیں کہ ایک نظرہ یمیناً و شمالا، امام حسین نے ایک بار دائیں جانب دیکھا، پھر بائیں جانب دیکھا، اور کیا دیکھتے ہیں کہ کوئی نہیں ہے جو امام حسین کو سوار کرائے، کوئی نہیں ہے جو امام حسین۔ وہ منظر یاد آتا ہے کہ جب عباس جا رہے تھے تو خود انہوں نے سوار کرایا، جب علی اکبر جا رہے تھے تو خود سوار کرایا۔ امام حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ منظر جناب زینب خیمے سے دیکھ رہی تھی۔ امام جناب زینب کو برداشت نہ ہوا اور وہ آگے بڑھی، کہا اے بھیا آپ کو میں سوار کراؤں گی، آپ پریشان نہ ہو، میں آپ کو سوار کراؤں گی۔ میر انیس نے کہا کہ حسین جب کہ چلے بعد دوپہر رن کو، نہ تھا کوئی کہ جو تھامے رکاب توسن کو، سکینہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو، حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو، نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو، فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو۔ ارے امام حسین مقتل کی جانب جاتے ہیں سوار ہو کر، اور امام حسین نے ایسی جنگ کی کہ 3 دن کا بھوکا پیاسا میرا امام، میرا مظلوم امام، ایسی جنگ کی کہ لوگ جنگ وہاں مقتل میں اس طرح ہلچل مچی کہ میمنہ کے لوگ میسرہ کے لوگ میمنہ میں۔ ایک مرتبہ یہ آواز خداوندی آئی اور کیا کہتا ہے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اے میں رب سے مطمئنہ پلٹا اپنے رب کی طرف، تیرا رب تجھ سے راضی ہو گیا۔ یہ سننا تھا کہ امام حسین نے اپنی تلوار کو
نیام میں رکھا، اور پھر اس کے بعد جیسے ہی تلوار کو نیام میں رکھا، جسے بھاگی ہوئی فوجیں سمٹی، کسی نے تلوار مارا، کسی نے خنجر مارا، کسی نے پتھر مارا، جس کے پاس کچھ نہ تھا انہوں نے کربلا کی جلتی ہوئی ریگ مولا کے اوپر پھینکا۔ ارے امام حسین کے جسم پر، جسم اقدس پر اتنے زخم لگے کہ مولا کو برداشت نہ ہوا، کبھی دائیں جانب جھکتے ہیں، کبھی بائیں جانب جھکتے ہیں۔ تبھی ایک ظالم نے ایسا وار کیا کہ امام حسین سنبھل نہ سکے، زین سے زمین پر آئے۔ ارے اس وقت منظر یہ تھا کہ امام کا لاشا، امام کا جو جسم تھا وہ نہ زمین پر تھا بلکہ تیروں پر معلق تھا، تیروں پر معلق تھا کہ جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا، امت نے مجھ کو لوٹ لیا وا محمد آ، اس وقت کون حق کی رفاقت کرے ادا۔ زینب سے بولی فاطمہ زہرا بسط بکا، ارے 1900 ہے زخم تنے چاک چاک پر، زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ ماتم حسین۔